अपडेट करें आपको, मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की एक और लीक ऑडियो सामने आ रही है। इस ऑडियो में मरियम नवाज ने कहा है कि मीर शकील से ज़ाती तौर पर बात की। मैंने कहा ये ज़्यादती है, आप दोनों तरफ के फैक्ट्स दिखा रहे हैं। मरियम नवाज इस ऑडियो में ये कहती सुनी जा सकती हैं कि मीर शकील से कहा कि आपको दिखाना चाहिए कि इमरान खान ने बगैर तस्दीक झूठ बोला, और इसी झूठ को इमरान खान ने ना सिर्फ दोहराया बल्कि 10 बातें गढ़ दी। मीर शकील से कहा कि आपको ये करना पड़ेगा, और फिर उसने किया। मैंने मियां आमिर से भी यही कहा। मियां आमिर ने कहा कि देखें मैं करता क्या हूं इसके साथ, अल्लाह का शुक्र है हमने इसको आज झूठा साबित कर दिया। मरियम नवाज की इस नई लीक्ड ऑडियो में वो क्या कह रही हैं, आप भी सुनिए। जियो से खुद बात की तो उस तरह से नहीं हो रहा था। फिर मैंने मीर शकील साहब से पर्सनली बात की। मैंने कहा ये ज्यादती है, आप दोनों तरफ के फैक्ट्स दिखा रहे हैं। आपको ये बताना चाहिए कि इमरान खान ने बगैर तस्दीक के झूठ बोला, उसके बाद उसी झूठ को इमरान खान ने ना सिर्फ दोहराया बल्कि उसमें 10 बातें अपने पास से ऐड कर ली। तो मैंने कहा ये आपको करना पड़ेगा, तो उसने किया। फिर मैंने मियां आमिर से भी कहा। मियां आमिर ने कहा आप देखिए मैं करता क्या हूँ इसके साथ। तो अल्लाह का शुक्र है हमने उसको झूठा साबित कर दिया आज। जियो से खुद बात की तो उस तरह से नहीं हो रहा था। फिर मैंने मीर शकील साहब से पर्सनली बात की। मैंने कहा ये ज्यादती है, आप दोनों तरफ के फैक्ट्स दिखा रहे हैं। आपको ये बताना चाहिए कि इमरान खान ने बगैर तस्दीक के झूठ बोला, उसके बाद उसी झूठ को इमरान खान ने ना सिर्फ दोहराया बल्कि उसमें 10 बातें अपने पास से ऐड कर ली। तो मैंने कहा ये आपको करना पड़ेगा, तो उसने किया। फिर मैंने मियां आमिर से भी कहा। मियां आमिर ने कहा आप देखिए मैं करता क्या हूँ इसके साथ। तो अल्लाह का शुक्र है हमने उसको झूठा साबित कर दिया आज। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की ये एक और लीक ऑडियो है जिसमें वो बता रही हैं कि उन्होंने जंग जियो के मालिक मीर शकील उर रहमान से ज़ाती तौर पर बात की और कहा कि आप दोनों तरफ के फैक्ट्स दिखा रहे हैं, और उनसे कहा कि आप इमरान खान के बारे में बात करें कि उसने बगैर तस्दीक के झूठ बोला है, और इसी झूठ को इमरान खान ने बार बार दोहराया है। जबकि उन्होंने एक और मीडिया ग्रुप के मालिक से मुतालिक बात करते हुए कहा कि उनसे भी राब्ता किया, उन्हें भी कहा कि ये सब कुछ करना है, जिस पर उन्होंने कहा कि देखें अब मैं क्या करता हूं। इससे पहले मरियम नवाज की एक और ऑडियो सामने आई जिसमें उन्होंने इश्तिहारात की तकसीम से मुतालिक बात करते हुए ARY न्यूज़ समेत 4 चैनल्स के बारे में कहा कि इनको कोई इश्तिहार नहीं जाएगा। और अब एक और ऑडियो सामने आ गई है मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की, जिसमें वो ये कह रही हैं कि जियो से खुद बात की, जियो के मालिक से बात की और उन्हें समझाया क्या करना है। फ़ारूक हबीब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वज़ीर मुमलिकत बराए इत्तलात। फ़ारूक साहब आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। आपको पहले एक मरतबा ऑडियो सुनवाते हैं, मरियम नवाज क्या कह रही हैं, फिर आपसे बात करते हैं। से खुद बात की तो उस तरह से नहीं हो रहा था। फिर मैंने मीर शकील साहब से पर्सनली बात की। मैंने कहा ये ज्यादती है, आप दोनों तरफ के फैक्ट्स दिखा रहे हैं। आपको ये बताना चाहिए कि इमरान खान ने बगैर तस्दीक के झूठ बोला, उसके बाद उसी झूठ को इमरान खान ने ना सिर्फ दोहराया बल्कि उसमें 10 बातें अपने पास से ऐड कर ली। तो मैंने कहा ये आपको करना पड़ेगा, तो उसने किया। फिर मैंने मियां आमिर से भी कहा। मियां आमिर ने कहा आप देखिए मैं करता क्या हूँ इसके साथ। तो अल्लाह का शुक्र है हमने उसको झूठा सा। फ़ारूक साहब आपने ये ऑडियो सुनी मरियम नवाज साहिबा की, और जिन लोगों को इश्तिहार तकसीम किए गए उनसे फिर देखें कैसे काम लिया गया। देखिए बात तो यही है ना, अपना एजेंडा टो कर रहे थे। मीडिया के जो 4 बड़े ग्रुप थे उनका गला घोंटने का मकसद ये था कि वो इनके एजेंडा को टो नहीं कर रहे थे, और जो लोग इनकी चोरी के ऊपर, इनकी करप्शन के ऊपर, इनकी स्याकारियों के ऊपर जो है वो पर्दे नहीं डाल रहे थे, उनके ऊपर इश्तिहारात की जो है वो पाबंदी लगा रखी थी। ये तो अब बात खुल के यहाँ हो गई ना। और जो लोगों के ऑडियोज सामने लेकर आ रही थी, अब उनके खुद ऑडियोज जो है वो सामने आना शुरू हो गए हैं। और वो जो कहती थी मेरा कोई मीडिया सेल नहीं है, मैं मीडिया को कंट्रोल नहीं कर रही, मीडिया से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, वो इस अंदाज से जो है वो मीडिया को कंट्रोल कर रही थी। उनके इश्तिहारात रोक के उनको डिक्टेट करने के लिए अपना लिखा हुआ जो उनका ज़ाती एजेंडा था, उस एजेंडे को जो है वो आगे बढ़ाना चाह रही थी। इससे तो कोई ढकी छुपी अब कोई चीज़ बाकी रह ही नहीं ना गई। और ये लबादा ओढ़ लेते हैं फिर आज़ादी सहाफ़त का। इनका जो मुनाफिकाना रवैया था, इनका जो दोहरा म्यार था, इनका जो असल चेहरा है, वो अब कौम के सामने जो है वो बेनकाब होकर आ गया है। और किस अंदाज से जो है वो एक खास मीडिया ग्रुप को जो है वो 3 अरब रुपए से जायद जो है वो इश्तिहारात दिए गए। उसके एवज फिर उस मीडिया ग्रुप ने भी उनकी जाती मुलाजम होने का फिर जो है वो किरदार अदा किया, और आपके सामने वो करता भी रहा है। और उनके ऊपर इनकी तमाम जो कार्रवाइयाँ थी उनके ऊपर पर्दे भी डालते रहे हैं। और एक खास ग्रुप जो है वो इमरान खान के खिलाफ भी कैंपेन चलाता रहा है। इससे ढका छुपा थोड़ी है। अब ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मरियम सफदर जो खुद इसकी हदायतकार हैं, जो इसकी खुद तख्लीककार हैं, जो इसको खुद लीड कर रही थी इस कैंपेन को, ये अब उनकी ज़ुबानी ऑडियो सामने आ रही है। और मुझे
ان کو اس آڈیو کو بھی تسلیم اب کر لینا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب وہ کہاں ہیں جو صحافتی تنظیمیں ہیں, وہ کہاں میڈیا مالکان کی تنظیمیں ہیں جو بڑی آزادیت صحافت کی بات کرتے ہیں, وہ اب سامنے آئے نا, سامنے آ کر اس کے اوپر بھی بات کریں. اس کے بعد تو میں نہیں سمجھتا کہ ان کے پاس آزادی صحافت کی بات کرنے کا اب ان کو نام نہیں لینا چاہیے, ان کے پاس کوئی ایجنڈا, اب ان کو پوری جماعت میں حیثل جماعت ان کو معافی مانگنی چاہیے اس کے. ٹھیک ہے. اچھا فاروق صاحب, اس میں ساتھ ساتھ یہ بھی ایڈ کیجیے گا کہ یقینی طور پر یہ جو پیمرا کے قوانین ہیں اور دیگر جو معاملات ہیں اس کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے. آزادی اظہار رائے کی جہاں ہم بات کر رہے ہیں, آرٹیکل 19 کی بات کر رہے ہیں, تو وہاں میڈیا کو ڈائریکٹ کرنا, پیسوں کی تقسیم ہے, تو ایک انکوائری آپ سمجھتے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں آپ اس کو جنریٹ کریں گے؟ انکوائری تو آلریڈی جو ہے وہ ہو رہی ہے, یہ بھی ایڈ اور کریں گے, ضم کریں گے اس کی یقیناً آپ کی جو چیزیں آتی جا رہی ہیں, یہ تمام چیزیں جو ہیں اس کا حصہ بنے گی, اور اس کی رپورٹ بھی سامنے آئے گی. اس رپورٹ کے مندرجات کو, ان حقائق کو سامنے رکھتے ہوئے پھر جو بھی کارروائی بنتی ہوگی, جو قانون کے اندر گنجائش موجود ہے, اس کارروائی کو بھی جو ہے وہ آگے بڑھائیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس انداز سے جو ہے وہ میڈیا کو کنٹرول کرنا اور کنٹرول کر کے اپنے ایجنڈا کو آگے بڑھانا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ تو صحافت کی بھی منافی ہے نا. وہ لوگ جو کہتے ہیں جی ہم صحافت کر رہے ہیں, ہم جو ہے وہ حقائق لوگوں کے سامنے لے کر آتے ہیں, اور ہمارے اوپر جو ہے وہ ملک میں فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے. اب مجھے یہ بتائیں نا, ان سب لوگوں کو جو ہے وہ چپ لگ گئی ہے اس کے اوپر, صاف پھونکا ہوا ان لوگوں کو, اس کے اوپر بات ہی نہیں کرتے. یہ جو میڈیا کا گلا دبایا جا رہا تھا, یہ جو میڈیا کو ڈکٹیٹ کیا جا رہا تھا, اس کے اوپر بھی اب وہ بولے نا. ان کے ٹویٹر ہینڈل کیوں خاموش ہیں, ان کی ٹویٹس جو ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آ رہی, ان کے وہ ٹویٹر ٹرینڈز ہمیں جو ہے وہ نظر نہیں آ رہے. تو یہ نظر آتا ہے کہ خاص ذہنیت کے لوگ ایک خاص طبقہ جو حکومت سے جو ہے وہ بغض رکھتا ہے, وہ اس قسم کی کیمپین چلاتا رہتا ہے. جب یہ معاملہ آیا, اس کے اوپر سب نے خاموشی تانی. فاروق صاحب, یہ وہی لوگ ہیں جو کانفرنسز منعقد کرواتے ہیں خاص گروپ کی, جو آپ بات کریں آزادی اظہار رائے, آزادی صحافت پر, اور صحافیوں کے اغوا, ان کی گمشدگی, ان ایشوز پر کھیلتے ہیں, اور پھر یہی لوگ شریک بھی ہوتے ہیں. یہ آپ دیکھ لیں, یہ تو خود شریک جرم ہے نا. وہ کہتے ہیں شریک جرم نہ ہوتے تو بغاوت کرتے, تو یہ تو خود شریک جرم نہ ہے, ہوتے اس تو کا مخبری حصہ ہے. کرتے. ہینڈ ان گلوز ہیں اس سارے کارناموں کے اندر, اور انہوں نے پھر صحافت تو نہیں کی, انہوں نے تو پھر کاروبار ہی کیا ہے. اور صحافت کا نام تو یہ ہے کہ پھر آپ آزادانہ طور کے اوپر جو ہے وہ حقائق کو سامنے لے کر آتے ہیں, لیکن جہاں پر نوٹ چل رہے ہوں, جہاں پر جو ہے وہ زمینوں کے سودے کیے جا رہے ہوں, وہاں پر پھر حقائق کے اوپر پردہ بھی اسی قسم کے گروپ ڈالتے ہیں, اور وہی ڈکٹیشن لیتے ہیں مریم صفدر جیسے لوگوں کی, جن کے پاس نہ کوئی عہدہ تھا نہ ذمہ داری تھی, اور وہ عوام کے ٹیکس پیئر کے پیسے کے اوپر جو ہے وہ میڈیا کو ڈکٹیٹ کر رہے تھے, میڈیا کا گلا دبا رہے تھے, اور آزادی صحافت کا صحیح معنوں میں گلا انہوں نے کھینچا. ٹھیک ہے. اچھا فاروق صاحب, وہ ناظرین جنہوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے, ان کو ذرا ایک مرتبہ پھر یہ آڈیو سنواتے ہیں, پھر آپ کے پاس دوبارہ سوالات کے سلسلے کو لے کر آتے ہیں. سے خود بات کی تو اس طرح سے نہیں ہو رہا تھا, پھر میں نے میر شکیل صاحب سے پرسنلی بات کی. میں نے کہا یہ زیادتی ہے, آپ دونوں طرف کے فیکٹس دکھا رہے ہیں, آپ کو یہ بتانا چاہیے کہ عمران خان نے بغیر تصدیق کے جھوٹ بولا, اس کے بعد اسی جھوٹ کو عمران خان نے نہ صرف دہرایا بلکہ اس میں 10 باتیں اپنے پاس سے ایڈ کر لی. تو میں نے کہا یہ آپ کو کرنا پڑے گا, تو اس نے کیا. پھر میں نے میاں عامر سے بھی کہا, میاں عامر نے کہا آپ دیکھیں میں کرتا کیا ہوں اس کے ساتھ. تو اللہ کا شکر ہے ہم نے اس کو جھوٹا ثابت کر دیا آج. اسی حوالے سے ایک بار پھر بات کرتے ہیں. فاروق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. فاروق حبیب صاحب, یہ کہیے گا, جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ میڈیا ٹرائل کرتا دکھائی دیتا ہے, لیکن جب اس طرح کا میڈیا ہاؤسز یا میڈیا مالکان ان ایشوز میں انوالو ہوتے ہیں تو ان کا بھی ٹرائل ہونا چاہیے, آپ یہ سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ حقائق ابھی کھل کے سامنے آتے جا رہے ہیں. الٹیمیٹلی جو ہے جو لوگ اس کا حصہ بنتے ہیں, اس کیمپین کا حصہ بنتے ہیں, ان کے پاس میں سمجھتا ہوں کسی قسم کا کوئی اخلاقی جواز بھی جو ہے وہ باقی نہیں رہ جاتا. وہ اپنے آپ کو پھر صحافی کہنا چھوڑ دیں, وہ کہیں کہ جناب ہم فار سیل ہیں, اور ہمارا جو ہمیں پیسے دے گا جو مرضی جو چلوانا چاہتا ہے وہ چلوا لے. یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب میڈیا کی سیلف بھی جو ہے وہ رسپانسبلٹی ہے نا, کوئی سیلف اکاؤنٹیبلٹی کا بھی سسٹم ہوتا ہے. ان کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ آیا جو ہے وہ صحافت کے اوپر کام کر رہے ہیں, یہ وہ آزادی صحافت کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ آزادانہ صحافت جو ہے انہوں نے کی بھی ہے یا نہیں کی, یا صرف نام کے ان کے کلیمز ہیں, دعوے ہیں. یہ تو اس کے برعکس ہے جو نظر آ رہا ہے. یہاں اس کو آ کے جو ہے وہ مسترد کریں نا, اس کی آ کے تردید کریں.
یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میڈیا کو بھی پارٹی نہیں بننا چاہیے. بہت شکریہ فاروق حبیب صاحب, وزیر مملکت اطلاعات, اس معاملے پر ہمارے ساتھ موجود تھے. مریم نواز کی ایک اور مبینہ آڈیو لیک ہو گئی ہے جس میں مریم نواز یہ کہتی ہوئی پائی گئی ہیں کہ جیو سے خود بات کی ہے تو ویسا نہیں ہو رہا تھا جیسا ہم چاہتے تھے. پھر میں نے میر شکیل صاحب سے ذاتی طور پر خود بات کی, میں نے کہا کہ یہ زیادتی ہے, آپ دونوں طرف کے فیکٹس دکھا رہے ہیں.